बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आई एम साइमा अली, ISP मन शान रमज़ान क्विज़ 2023 के इस एपिसोड के साथ हाजिर हैं और मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मुआविया साहब। अल्लाह ताला ने जब हमें मुआशरे की इस्लाह के लिए कुछ तरबियत दी तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए सब्र और शुक्र की ऐसी तरबियत की कि हमें मिलने वाले इनामात और हमें मिलने वाली किसी भी तरह की आजमाइश पर हमें क्या अमल और रद्द अमल करना चाहिए ये भी सिखाया, ताकि माशरे का सुकून और इसकी जो नज़ाकत है और इसकी जो खूबसूरती है वो बरकरार रहे। और ये एक ऐसे वस्फ़ है इंसान के अंदर कि जब वो अपनी उन तमाम अता करदा नेमतों पे छोटी से छोटी नेमत पर भी शुक्र अदा करता है तो अल्लाह ताला ने उसके इनामात का भी ज़िक्र किया। जी मुआविया साहब, किस तरह कुरान में शुक्र की इनामात का ज़िक्र हुआ? जी, कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि अगर तुम शुक्र करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें और ज़्यादा देगा। यानी ये एक उसूल बयान कर दिया कि अगर तुम्हें मज़ीद चाहिए, ज़्यादा चाहिए, तो जो मिल चुका है उस पर शुक्र अदा करो, ये लाजमी है। और शुक्र अदा करने के मुतल्लिक़ हमारी कुरानी आयात में और नसूस में ये भी आया कि अल्लाह ताला का भी शुक्र अदा करें और ख़ूब शुक्र करें, करते रहें, और साथ साथ बंदों का भी शुक्र अदा करें। हदीस शरीफ में आता है मल्लम यशकुरिन्नास लम यशकुरिल्लाह, यानी जो शख्स लोगों का शुक्र अदा नहीं करता गोया वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं करता। तो इसलिए शुक्र अदा करने की आदत बनानी चाहिए, अपने अंदर आदत पैदा करनी चाहिए हर नेमत पर। जी बिल्कुल, सब्र और शुक्र को दीन का हिस्सा भी करार दिया गया और ये बहुत आसान है। हम चूँकि प्रैक्टिकली बात कर रहे होते हैं कि किस तरह से छोटे छोटे अमल हमें बताते हैं, तो ये नहीं कि सिर्फ कोई बहुत बड़ी खुशी मिली तो ही हमें शुक्र अदा करना है, घर ख़रीदा या गाड़ी ख़रीदी तो शुक्र अदा करना है। हमारे रोज़मर्रा मामलात में बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं जहाँ पे रब का शुक्र अदा करने के साथ साथ हमारे इर्द गिर्द बसने वाले दोस्त, अहबाब, वालदैन, अपने बहन भाई, इन सब का शुक्र अदा करना भी बनता है। किसी ने आपको पानी पिलाया उसका शुक्रिया अदा करें, किसी ने आपको मुस्कुरा कर देखा उसकी मुस्कुराहट का शुक्रिया अदा करें, किसी ने राह चलते दुआ दी उस दुआ का शुक्रिया अदा करें। यकीन जानिए आपको दिन उस दिन अच्छा गुजरा, किसी ने आपको नाश्ते पे अच्छा नाश्ता दिया उसका शुक्रिया अदा करें। आपको अंदाज़ा होगा कि दिन में कितने ही पल थे जहाँ पर शुक्र अदा करना था, और चूँकि रब का वादा है कि शुक्र करने वालों के इनामात में वो इजाफ़ा करता है तो अगले दिन उससे ज़्यादा अच्छा नाश्ता मिल सकता है। हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ आज की टीम्स मौजूद हैं और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं हमारे इस एपिसोड में MNS यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी, जी इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी से, जी इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी से सियाम एंड मिशा ईमान, वेलकम टू द शो। थैंक यू। जी वुमेन यूनिवर्सिटी चौकचैरी मुल्तान से हमारे साथ टीम में मौजूद हैं सारमा और हरीम। थैंक यू मैम। वेलकम टू द शो। चूँकि अब आप लोगों को पहले एक एक एपिसोड के ज़रिए मालूम तो हो गया कि क्या तरीक़ाकार होता है, तो हम जल्दी से अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं। जी MNS की टीम से पहला सवाल, कुरान करीम हमारा पहला सेगमेंट, उसमें आयत के लुग़वी माने क्या हैं? निशानी। बिल्कुल दुरुस्त जवाब। दूसरा सवाल है वही की कितनी अक़साम है? छः अक़साम है। आप जी सवाल को न समझ लें, हम आपको फिर मौका देंगे। वही की कितनी अक़साम है? ये वही के नाज़िल होने की सूरत नहीं हम पूछ रहे, वही जो थी फी नफ्सी उसकी कितनी किस्में हैं? नहीं, वही की अक़साम है ना, डिफरेंट उनके नज़ूल की अक़साम के। हाँ वो नहीं पूछ रहे हम। ओके। तीन। नहीं, आपका जवाब दुरुस्त नहीं है। वही की दो किस्में हैं, एक वही मतलूब, एक वही गैर मतलूब। यानी एक वो जो कुरान करीम की शक्ल में वही है, एक वो जो हदीस मुबारका की शक्ल में वही है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जो कुछ अता हुआ वो भी अल्लाह ताला ने ही जारी किया, उसे वही गैर मतलूब कहते हैं। जी हमारे साथ वुमेन यूनिवर्सिटी की टीम मौजूद है। आपसे पहला सवाल, शब कद्र कौन सी रात को कहते हैं?
नज़ूल कुरान पाक की रात को और कौन सी हुई फिर? रमज़ान शरीफ की 21, 23, 25, 27 और 29 रात बिल्कुल बिल्कुल जी हाँ, दुरुस्त जवाब। दुरुस्त जवाब है। यानी रमज़ान की आखिरी 10 जो रातें हैं उनमें से ताक रातें। दुरुस्त जवाब। बिल्कुल। दूसरा सवाल आपसे, कुरान करीम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाती नाम कौन कौन से मज़कूर हैं? मोहम्मद और अहमद। ज़बरदस्त, जी हाँ, माशाल्लाह, दुरुस्त जवाब। दुरुस्त जवाब है जी। दूसरा सेगमेंट सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इसमें पहला सवाल MNS यूनिवर्सिटी आपसे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इब्तदाई ज़िंदगी में किस जंग में हिस्सा लिया था? हरबे फुज्जार। जी हाँ, दुरुस्त दुरुस्त जवाब जवाब। जी। दूसरा सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसके मशवरा के बाद हज़रत खदीजा का पैगाम निकाह कबूल किया था? अपने चचा अबू तालिब के मशवरे से। बिल्कुल दुरुस्त दुरुस्त जवाब। जवाब। और यहाँ हमें ये बात भी समझने वाली है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ भी अपने अमल से हमें एक दर्स दी है जी कि आज के दौर में ये बहुत आम मसला है कि यानी लड़का लड़की अपनी मर्ज़ी से निकाह कर रहे हैं, शादी कर रहे हैं, तो उससे बेहतर यही होता है कि बड़ों को बीच में शामिल करें। वहाँ क्या होता है, खतीजा ने निकाह का पैगाम भेजा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो आप सल्लम चाहते तो कबूल करते और बात आगे बढ़ा लेते, नहीं, आप सल्लम ने क्या किया, अपने बड़ों को बीच में शामिल किया, उनके मशवरे से इसे पाया तकमील पे पहुँचाया। तो आज के हमारी नौजवान नस्ल के लिए भी यही दर्स है कि वो अपने बड़ों के राय और मशवरे के साथ आगे चलें। जी बिल्कुल। और अब हमारा वुमेन यूनिवर्सिटी से सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहला सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा की वफ़ात के बाद आपको मदीना से मक्का कौन लेकर आया था? सवाल समझ नहीं आया। आप नबी करीम सल्लल्लाहु की वफ़ात मदीना में नहीं हुई थी, तो आप ये पूछना चाहिए सवाल दोबारा, फौरन जहाँ वफ़ात हुई थी वहाँ से मक्का जी हाँ, कौन जी हाँ, लाया? जी, वहाँ जी से। जी वहाँ से। उम्मे अहमद। जी हाँ, दुरुस्त बिल्कुल, जवाब। दुरुस्त और वो जवाब। मदीना मुनव्वरा के करीब ही की जगह थी, हम कह सकते हैं कि जी हाँ मक्का, बिल्कुल। तो उम्मे अमन लेके। माशाल्लाह, दुरुस्त जवाब। माशाल्लाह। जी दूसरा सवाल आपसे, गरीब लोगों में सबसे पहले कौन मुसलमान हुआ था? जी टाइम आपकी मुशावरत के लिए ख़त्म हो चुका है। अच्छा चलें बता दें, कोई ज़हन में आ जो रहा है? ज़हन में आ रहा है वो नाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़। नहीं, नहीं, जवाब दुरुस्त ये नहीं है। हमारे यहाँ एक मारूफ है कि मर्दों में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु, बच्चों में हज़रत अली जी। और ख़वातीन में हज़रत खदीजा। ये तो सब जानते हैं, अक्सर जानते हैं, लेकिन ये मैंने ये चीज़ भी शामिल की, ये भी मालूम हो जाए कि गरीब जो तबका था उनमें, तो उनमें हज़रत अम्मार बिन यासर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो मुसलमान हुए हैं। वैसे हज़रत बिलाल का नाम भी आता है, हज़रत मुसाब का नाम भी आता है, हज़रत सुहेब रूमी का नाम भी आता है, लेकिन हज़रत अम्मार भी उन्हीं में थे। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। 2 सेगमेंट हो गए हैं और अब हो गया है ब्रेक का वक्त। इंशाल्लाह थोड़ी देर में मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। Institute of Southern Punjab Multan, the largest and pioneer degree awarding institute in South Punjab region.
خوش آمدید شان رمضان کوئز 2023 میں، اور ISP ملتان آفیشیل کو سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ آگے بہت سارے ایسے پلیٹ فارمز ملیں گے آپ کو جہاں آپ خود بھی اس کا حصہ بن سکتے ہیں۔ ہمیں کمنٹس کے ذریعے بھی آگاہ کریں اور ہماری ٹیم سے بھی ضرور رابطہ کریں۔ سندل کاسمیٹکس نے ہمارے اس شو کو اسپانسر کیا ہے، جس کی طرف سے گفٹ ہیمپرز ہم اپنے پارٹیسپینٹس کو دے رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ کوئی آخر میں کیش پرائز بھی ہو۔ اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ پہلی ٹیم ہے ہمارے پاس MNS یونیورسٹی، تاریخ اسلام ہمارا سیگمنٹ ہے تیسرا، اور اس سے آپ سے سوال کر رہے ہیں، نماز جمعہ کس سال فرض ہوئی؟ یکم ہجری؟ نہیں، اس کا درست جواب یہ ہے کہ نبوت کے 11 سال یعنی 1190 میں، ٹھیک ہے، اگرچہ پڑھی یہ مکہ مدینہ منورہ میں ہی پہلی دفعہ تھی، جی لیکن وہاں ایک صحابی مقرر کر دیے تھے، انہوں نے پڑھائی تھی۔ صحیح۔ دوسرا سوال آپ سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس سال ایمان لائے؟ آسانی کے لیے نبوت کے کس سال ایمان لائے؟ جی۔ نبوت کے بعد۔ نبوت کے 5ویں سال؟ جی جواب درست نہیں ہے، یہ نبوت کا 6واں سال تھا۔ تکا لگایا آپ نے، کامیاب نہیں ہوا، لیکن کوئی بات نہیں جی۔ تاریخ اسلام سے وومن یونیورسٹی سے پہلا سوال، اسلام سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا نام تھا؟ اسلام قبول کرنے سے پہلے۔ جی مشاورت کا ٹائم ختم ہو گیا۔ کوئی ذہن میں آ رہا ہے آپ کے؟ کچھ آ رہا ہے ذہن میں تو ویسے بتا دیں، اب ٹائم تو ختم ہو ابن گیا۔ قحافہ؟ نہیں، یہ ان کی کنیت تھی ابن قحافہ، کیونکہ ان کے والد کا نام ابو قحافہ تھا، ان کے حضرت ابوبکر صدیق کے والد کا نام ابو قحافہ تھا، ان کی یہ کنیت تھی، لیکن ان کا نام اسلام سے پہلے عبد الکعبہ تھا۔ تو اب یہ نام نا اپنے نوعیت میں یہ صحیح نہیں ہے، جی کیونکہ اس کا معنی بنتا ہے کعبہ کا بیٹا، کعبے کا بندہ، صحیح بندے تو ہم اللہ تعالیٰ کے ہیں، صحیح۔ تو عبداللہ ہونا چاہیے، سمجھ آئی، عبد الرحمن ہونا چاہیے، یہ یعنی ہم ان کے بیٹے، تو اس لیے پھر اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام تبدیل کیا تھا اور عبداللہ رکھ دیا تھا، ابو بکر صدیق جو نام ہے وہ ان کی لقب ہو گیا تھا۔ لقب ہو جی گیا۔ جی آپ سے دوسرا سوال ہے، وومن یونیورسٹی کی ٹیم، اذان کا باقاعدہ آغاز کس سال ہوا؟ جی مشاورت کا ٹائم ختم ہو گیا۔ 1 ہجری؟ بالکل درست جواب ہے آپ کا، شاباش۔ جی درست جواب آپ کا۔ اچھا، اس کے پیچھے بہت مزے کی سٹوری ہے کہ جب مسلمان ہجرت کر کے مدینہ منورہ آ گئے، اور اب تو مسلمانوں کی تعداد زیادہ تھی اور مسجد میں نماز پڑھنی تھی، مکہ والی صورت نہیں تھی، تو اب یہ تھا کہ نماز کے لیے لوگوں کو بلانا ہے، تو بلانے کے لیے کون سا ذریعہ اختیار کیا جائے، تو مشاورت ہوئی۔ بعض نے کہا کہ ہم ڈھول بجائیں اس وقت، تو ایک مشورہ یہ ہوا کہ ایک بندہ جائے وہ اعلان کیا کرے گا، تو اس طرح کی مشاورت ہوتی رہی، لیکن کسی پر بھی تسلی شرح صدر نہیں ہوئی۔ صحیح۔ تو اگلے دن ایسا ہوا ہے کہ ایک صحابی کو خواب میں یہ کلمات، اذان کے کلمات آئے، اور وہ اتفاق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی بھی اذان کے کلمات جاری کیے گئے، عطا کیے گئے۔ تو ادھر صحابی نے آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا، ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی بھی پہنچ گئی، تو پھر یہ کلمات کا آغاز ہوا، یوں اذان کا آغاز ہوا۔ بہت شکریہ معاویہ صاحب۔ جی مسلم سائنسدان ہمارا چوتھا سیگمنٹ ہے، اور
MNS یونیورسٹی آپ سے ہمارا پہلا سوال ہے، کس مسلم سائنسدان نے کتاب الشفا کے نام سے کتاب لکھی؟ ابن سینا نے. جی ہاں درست جواب. بالکل درست جواب ہے آپ کا. دوسرا سوال، کس مسلم سائنسدان نے موسیقی پر کتب تصنیف کی؟ سوال دوبارہ ریپیٹ کریں گے؟ کس مسلم سائنسدان نے موسیقی پر کتاب لکھی؟ اوکے. الکندی تھا جس نے موسیقی کے ذریعے علاج بھی، اس نے میوزک تھیراپی بھی ایجاد کی تھی، اور اس نے بالکل بالکل جی ہاں آپ کا درست. جواب ابو درست ہے. اسحاق الکندی. سوری. بہت ٹھیک ہے بالکل ٹھیک جواب. درست جواب ہے آپ کا. جی وومن یونیورسٹی آپ تیار ہیں. مسلم سائنسدان سے آپ کے لیے سوال ہے، کس مسلم سائنسدان کو عرب کا فلسفہ دان کہا جاتا ہے؟ جابر بن حیان. آپ کا جواب درست نہیں ہے. ابو اسحاق الکندی کو ہی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا سوال آپ سے، جغرافیہ پر سب سے پہلے کس مسلم سائنسدان نے کتاب تحریر کی؟ البیرونی. یہ جواب بھی آپ کا درست نہیں ہے، الخوارزمی نے. جی یہاں تک ہمارے آج کے سیگمنٹ کمپلیٹ ہوئے. جب تک ہماری ٹیم جو ہے وہ رزلٹ تیار کرتی ہے تو ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. جب تک معاویہ صاحب آپ ذکر کر رہے تھے ابھی، جیسے انہوں نے میوزک تھیراپی کا بھی ذکر کیا اسٹوڈنٹ نے، تو اس دور میں بھی اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ اس دور میں بھی میوزک تھیراپی جو تھی وہ ہو رہی تھی. جی تو ابھی تک ہم اس پہ اختلاف میں ہیں کہ یہ صحیح ہے یا نہیں. اصل میں جو اسلام کا مزاج اور روح اور مزاج ہے نا، وہ یہ دیکھتا ہے کہ ہر وہ چیز جو مفید ہو، یعنی جس کا کوئی فائدہ ہے، اور ہر وہ چیز جو اسلام کے روح اور مزاج کے خلاف نہ ہو. مثلا کسی کا حق تلفی نہیں ہو رہی، کسی کو نقصان نہیں پہنچ رہا، کسی کا حق تلفی نہیں ہو رہی، کسی کو نقصان نہیں پہنچ رہا، تو اس کی اجازت ہے. اب میوزک یہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں فی نفسی ہی یہ غلط چیز نہیں ہے. یعنی اگر آپ ان چیزوں کا خیال کریں کہ کسی کا اس کے شور سے کسی کو نقصان نہ پہنچا رہے، وہ تو خواہ میوزک ہو یا میوزک کے علاوہ کوئی اور ہو. کسی کی اپنی آواز بھی ایسے ہاں کوئی آپ صرف زور زور سے ہنس بھی رہا اور ساتھ کسی کے سونے کا ٹائم سو رہا ہو تو وہ بھی منع ہے. صحیح، تو وہ بھی منع ہے، وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. صحیح. تو کسی کو نقصان نہ پہنچ رہا ہو، کسی کے حق تلفی نہ ہو تو اس کا رہی ہو. مطلب ہے کہ علاج ہو رہا ہے تو اس کے لیے ہاں اس طرح کی کافی ساری چیزوں کی اجازت ہے. دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک شادی میں شریک ہوئے اور گئے تو آپ نے کہا کہ یہاں آپ کے پاس وہ چھوٹی بچیاں نہیں ہیں جو دف بجائے. صحیح صحیح. تو وہ اس دور کا میوزک تھا. صحیح. تو آپ نے خود پوچھا ان سے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس طرح کی چیز کی اجازت تو ہے لیکن کچھ شرائط کے ساتھ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. یہ میرے پاس رزلٹ آ گیا ہے دونوں ٹیمز کا، اور وومن یونیورسٹی آپ نے آج اس شو میں اسکور کیا ہے 4 اور MNSU جو آپ نے اسکور کیا ہے 5. تو چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ ٹوٹل اسکور جو ہے وہ جمع ہوتا رہے گا آپ کے سارے شوز کے بعد، تو پھر انشاءاللہ ابھی آپ نے ہمت نہیں ہارنی، مزید تیاری کرنی ہے. ہمارا شو آج کا یہاں تک ختم ہوا. جی ڈاکٹر صاحب دعا کروا دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا ودعاء متقبلا. یا اللہ ہم آپ سے علم نافع کا سوال کرتے ہیں. یا اللہ ہم آپ سے رزق واسع کا سوال کرتے ہیں. یا اللہ ہم آپ سے عمل صالح کا سوال کرتے ہیں. یا اللہ ہم آپ سے مقبول دعا کا سوال کرتے ہیں. ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ. آمین برحمتک یا آمین.
جی ناظرین، آج کے شو کا وقت ختم ہوا اور آج ہم نے صبر اور شکر پہ بات کی تھی. یقین جانیے کہ بہت ساری چیزوں پر جب ہم شکر ادا کرنا شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ صبر تکلیف پر ہے اور شکر نعمت پر ہے، تو بہت ساری تکلیف خود ہی دور ہو جاتی ہیں. اور اگر کبھی آ بھی جائیں تو ہم شاید اتنی ہمت اس وقت تک بنا چکے ہوتے ہیں اپنے اندر اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ پھر ہمیں اس تکلیف کا احساس نہیں ہوتا، اور ہمارے اندر وہ جو ہمت ہوتی ہے وہ دوبارہ شکر ادا کرنے کی طرف راغب ہو جاتی ہے. تو آج کے دن آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کسی نے چھوٹے سے چھوٹا کام بھی اگر آپ کے لیے کیا ہے، کسی نے آپ کو سڑک پہ جاتے ہوئے راستہ دیا تو اس کا بھی شکریہ ادا کریں، دل سے ادا کریں. روک کر نہیں کر سکتے تو کم از کم اپنے رب کو حاضر ناظر جا کے، جو کہ ہر وقت موجود ہے، ضرور شکریہ ادا کریں. انشاءاللہ آپ کی زندگی میں ہمیشہ خوشیوں کے پھول بکھرتے رہیں گے. ہم سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہماری اس پوری ٹیم کو، اور ہمارے اس کار خیر میں اپنا حصہ بھی ڈالتے رہیں. ہمیں کمنٹس میں آگاہ کرتے رہیں کہ کس طرح سے اور بہتری لائی جا سکتی ہے، اور اگر آپ خود حصہ بننا چاہتے ہیں تو ضرور بنیے گا. آج کے شو سے سائمہ علی اور ڈاکٹر معاویہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. ISP پائندہ باد.